अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह मेरी आवाज़ आ रही, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलें इंशाल्लाह क्लास स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन। आप बताएं मुझे सबसे पहले कि आपने इस होमवर्क में ये वाली जो एक्सरसाइज आपने की, फर्स्ट एक्सरसाइज, इसमें क्या चीज़ सीखी आपने ओवरऑल? नहीं, रूल नहीं मैं पूछ रही, जी माशाल्लाह, सिस्टर नुज़रत ने सही कहा कि एक तरह से आपने इसमें अपना तारुफ और किसी के साथ कन्वर्सेशन, अरबी में नाम, ज़ुबान, मुल्क, पेरेंट्स के बारे में छोटी मोटी जो कन्वर्सेशन होती, बातचीत की, वो आपने सीखी, अब तारुफ सीखा। सही है। तो मतलब छोटे छोटे जुमले हैं ना कि व्हाट इज़ योर नेम, मस्मू का, फिर आप जवाब देना उसका कि मेरा नाम ये है, फिर तुम कहाँ से हो, यही होती है ना। किसी के साथ नहीं, आप किसी के साथ बैठे हुए हैं कहीं भी, आप डॉक्टर के पास वेट कर रहे हैं, कोई आपको मिल गया आपके मुल्क का, तो आप उसके साथ फिर कन्वर्सेशन करते हैं, या कोई मुसलमान है कोई है, तो फिर ये कॉमन क्वेश्चंस होते हैं ना, तुम्हारी ज़ुबान क्या है, अगर कोई डिफरेंट लैंग्वेज का है, वेयर इज़ योर फादर, वेयर इज़ योर मदर, हाउ, कितने बहन भाई हैं आप लोग। खैर ये सवाल हम नहीं करते आम तौर पे कि तुम्हारे पास कार है या साइकिल है। हाँ, ये तब करते हैं जब राइट चाहिए होती है लेकिन बहरहाल, तो ये कॉमन क्वेश्चंस हैं, तो ये इंसान पूछता है। तो आपने अरबी में तकरीबन ये कन्वर्सेशन सीखी, तो इंशाल्लाह कभी आपको ज़रूरत पड़ जाए किसी अरबी के साथ बात करने की, तो क्या बेसिक कुछ चंद क्वेश्चन तो आप पूछ सकते हैं या नहीं? क्या ख्याल है, पूछ सकते हैं? बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। चाहे थोड़े से ही सही, लेकिन इंशाल्लाह आगे आगे फिर हम थोड़ी सी एक क्लास करेंगे जिसमें हम मज़ीद इसको आगे लेके चलेंगे ना, इंशाल्लाह। अच्छा, आपका जो सवाल है उसका मैं जवाब दे रही हूँ कि मिन पाकिस्ताना, कि इसके साथ आल क्यों नहीं है, मिनल याबानी के साथ आल है। आप लोगों को यही होगा ना, मिनल हिंदी, मिनल याबानी, किसी के साथ अल है, किसी के साथ अल नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब आप नोट करें कि जैसे प्रॉपर नाउन होते हैं, मसलन मोहम्मदुन, ठीक है, मोहम्मदुन, और इसी तरह हसनुन, हुसैनुन, नाम है ना ये सारे। अच्छा, अब आप बताएं कि आपने कभी पढ़ा, हदीसों में आपने पढ़ा होगा अल हुसैन, अल हसन, पढ़ा है? पढ़ा है आपने? जिसने नहीं देखा वो अलग बात है, लेकिन इनके साथ अल आता है, ठीक है, इनके साथ अल आता है। अब आप मुझे बताएं, अल हुसैन जो है ये प्रॉपर नाउन है, डेफिनेट है? हुसैनुन डेफिनेट नाउन है ना, क्योंकि ज़ाहिर किसी का नाम है तो ये वो है। लेकिन इनके साथ आप, इनको क्या ज़रूरत है कि आप इसके साथ अल लगा के डेफिनेट बनाएं? नहीं, इसम अलम है। तो फिर लेकिन इनके साथ अल आता है, ख़ास तौर पे हदीस में आप देखेंगे ना, तो वहाँ पे इनके साथ अल आता है। लेकिन आप अपनी मर्ज़ी से अब मोहम्मदुन के साथ आप अल नहीं लगाएंगे, याद रखें। ये नहीं कह सकते अल मोहम्मदू, इट्स रॉन्ग। तो मोहम्मदुन के साथ अल नहीं लगा सकते। तो ये एक रूल है कि जिन नामों के साथ, अलम के साथ अरब ने लगा दिया अल्लाह, तो उनके साथ हम अल पढ़ेंगे। अल हुसैन हम पढ़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम अपनी मर्ज़ी से किसी भी लफ्ज़ के साथ, तलहतू के साथ अल तलहतू नहीं लगाएंगे, हम अपनी मर्ज़ी से नहीं लगा सकते। ये एक रूल है, ठीक है। यानी हर एक इसम के साथ जो डेफिनेट नाउन है,
जिनके साथ अल लगा हुआ है अगर आपको नज़र आ जाए तो आप उसको बस ठीक है उसी तरह पढ़ लें, यानी उसको कंसीडर करें। लेकिन सबके साथ अपनी मर्जी से जिनके साथ नहीं है, मतलब आपके सामने आएगा ना, जैसे आप कॉमन नाउन है, आपको मालूम है मोहम्मद उन खालिद उन जो भी नाम है, तो आप उनके साथ अल नहीं लगाएंगे। लेकिन अगर आपको हदीसों में कहीं नाम नज़र आए जिसके पर अल लगा है तो बस ठीक है। तो दोनों डेफिनेट है, दोनों डेफिनेट है। अल की वजह से ये डेफिनेट नहीं है। हुसैनुन जो है ये भी डेफिनेट है, नाम है। अल हुसैनु ये भी डेफिनेट है। ओके, बात समझ आई? अल ने नहीं इसको किया, ये वैसे ही डेफिनेट है, लेकिन इनके साथ अल लगा हुआ है बस। इसी तरह ये मुल्कों के नाम जो हो गए, मसलन अल याबानी, अब मिनल याबानी है ना, अल याबानी ये पीछे आप पढ़ चुके हैं कई दफ़ा जापान के लिए, लेकिन इसके साथ अल आता है, ठीक है ना। तो लेकिन पाकिस्ताना के साथ अल लिखा हुआ आपको नहीं मिलेगा, तो इसलिए क्या ज़रूरत नहीं है लगाने की, ठीक है। बाकी फिर एक रूल है गैर मुनसरिफ का, जब आप एडवांस में पढ़ेंगे कि जब गैर मुनसरिफ के साथ अल लग जाता है तो वो मुनसरिफ बन जाता है, तो तब आप फिर इसको पाकिस्तान के साथ भी लगा सकेंगे। वो फिर बात की बात है, अभी आपने नहीं वो पढ़ा तो इसलिए आप कंफ्यूज ना हो। बस इतना ये रूल याद रखें कि नहीं सिस्टर आना, हमें खुद नहीं लगाना। मैंने यही तो बात बता रही हूँ आपको कि आपने किसी लफ्ज़ के साथ खुद से अल नहीं लगाना जिस पे लगा हुआ नहीं। अगर आपको कहीं पे नज़र आएगा कि जिसके साथ अल लगा हुआ, जैसे आप अल याबानी का जुमला आएगा तो उसके साथ आप अल ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर लेसन जितना अकॉर्डिंग टू इन बुक्स के आपको पता है कि अगर इनके ऊपर जब है क्या कहना चाहिए अल नहीं लगा हुआ जिन पे, तो आप भी ना ऐड करें, ताकि आप वो कन्फ्यूजन ना हो ना, फिर आप गलती से किसी ऐसे इसम के साथ लगा दें जिस पे नहीं लगा सकते अल ना, तो फिर गलत हो जाएगी ना। जी समाई, बिल्कुल ये समाई है कि अरब्स जिन पे अल लगाते हैं समाई तौर पे हम भी उनको ऐड, जैसे समाई मोनस होते हैं, समाई और चीज़ें आपको मिलेंगी बहुत सारी बाद में। तो जहाँ पे अरब्स ने इस्तेमाल किया अल वहाँ पे आप लगाएंगे अल, लेकिन जहाँ पे अरब्स ने इस्तेमाल नहीं किया अल वहाँ पे आप नहीं लगाएंगे, ठीक है। और फिर इसलिए मिन पाकिस्ताना फतह के साथ क्यों यूज़ कर रहे हैं हम ये फतह क्यों लगाया हमने, ये मजरूर है, पाकिस्तानी नहीं होना चाहिए था, क्योंकि गैर मुनसरिफ है ना। गैर मुनसरिफ जो होता है वो फतह नहीं लेता, ये गैर अरबी नाम है ना, जगहों के नाम भी तो गैर अरबी है ना। तो बस ये मुल्कों और शहरों के नाम वैसे भी गैर मुनसरिफ होते हैं, तो ये कसरा नहीं लेता और तनवीन भी नहीं लेता, ठीक है। वरना तो अल नहीं था तो पाकिस्तान नन होना चाहिए था, नन होना चाहिए था, लेकिन नहीं। तो याद रखें मिन की वजह से पाकिस्ताना जो है ये मजरूर है और ये जार मजरूर है, लेकिन चूँकि ये फतह के साथ मजरूर है, ठीक है जी। फतह से ये अपना इराब शो करता है जार का। चले बहरहाल ये इंशाल्लाह आपको बात क्लियर होगी अल वाली। क्या आइंदा याद रखिएगा कि अल जो है सिर्फ जहाँ पे इस्तेमाल हुआ है वहाँ पे तो आप कर लें, जहाँ नहीं हुआ तो अपनी मर्ज़ी से ऐड नहीं करना आपने बस, ठीक है। चलें गुड। तो इंशाल्लाह अब ये देखें ये एक्सरसाइज नंबर 3 जो है इसमें ऑलरेडी आप उस वाली एक्सरसाइज में कर चुके हैं ना, उसमें था ना आइंदा का सयारतुन, आइंदा का कलमुन। तो इसी तरह ये भी एक्सरसाइज है, ये आप खुद कर लीजिएगा, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। बस फ़र्क ये है एक्सरसाइज नंबर 3 में क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है उन्होंने हाथी खमसता असइलतिन व अजविबतिन कल मिसालिल आती। मतलब ये है कि यहाँ लेकर आए 5 सवाल और जवाब, मिसाल जिस तरह के जो मिसाल दी गई है ना पैटर्न के मुताबिक, जो यानी आपने 5 क्वेश्चन बनाने हैं आइंदा का कलमुन की तरह। कोई भी चीज़ें आप ले लें, गाड़ी, बाइक, एक्स्ट्रा कुछ और भी चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं कि तुम्हारे पास कलम है, तुम्हारे पास गाड़ी है, तुम्हारे पास फलां। लेकिन इंदा के साथ आप सिस्टर नहीं लगाएंगे, ब्रदर नहीं इस्तेमाल करेंगे। यानी ये नहीं कह सकते कि क्या तुम्हारे पास भाई है। भाई के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे बताएं, अगर कोई पूछना चाहता है कि क्या तुम्हारा भाई है, ली, ठीक है, याद रखें ली, ली इस्तेमाल होगा। कभी भी आप उसके साथ हर्फ जर के साथ उसको देंगे पोजेशन, ठीक है, कि मेरे पास भाई है, तो ली का इस्तेमाल कर, ली अखी।
تو لیکن اندہ آپ آبجیکٹس کے ساتھ چیزوں کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. تو 5 سوال بنانے ہیں اور اسی طرح نعم کہ یس کہ آئی ہیو اے پین، آئی ہیو اے بک، آئی ہیو جو بھی چیز آپ نے کہنا ہے تو وہ آپ پھر استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 5 سوال آپ بنائیں گے اسی طرح سوال، اور پھر اس کے بعد جواب کہ میرے پاس یہ چیز نہیں ہے. آئی ڈونٹ ہیو، نو آئی ڈونٹ ہیو. تو اس کے لیے آپ کیا کریں گے، پہلے حرف جواب آئے گا نو کے ساتھ. دیکھیں لا نام کے ساتھ نہیں ہے، نو کے ساتھ لا نو، پہلے نو کہیں گے پھر پاز ہے اور اس کے بعد پھر یہ ماں لگائیں گے. ماں کیا چیز ہے، ماں کی تعریف بتائیں گے کہ ماں کیا ہے. میننگ ہے ناٹ، لیکن یہ کیا ہے، حرف ہے، اسم ہے، فعل ہے. جی حرف نفی، یہ حرف ہے، اس کو بولیں گے حرف نفی. ابھی تک ماں کے آپ نے کتنے استعمال پڑھے ہیں، ایک تو یہ حرف نفی اس لیسن میں پڑھا، اس سے پہلے کیا تھا، وہ اس کا کیا نام تھا جو پہلے آیا تھا، مسمو کا. مسمو کا پڑھا ہے نا اس میں پیچھے اسی میں. ہاں حرف استفہام، نہیں حرف استفہام نہیں، سوری اسم استفہام، وہ حرف نہیں ہے. اچھا دیکھیں ماں جو ہے یہاں پہ حرف کے اس میں آیا ہے، اور دوسرا ماں جو تھا وہ اسم استفہام ہے. یہی تو اس زبان کی خوبصورتی ہے کہ ایک ہی لفظ ڈفرینٹ طریقے سے استعمال ہوتا ہے، لیکن اب آپ کہیں گے کہ کیسے پتہ چلے گا، تو پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی، وہ پھر اب جملوں سے سمجھ آ جائے گی. تو یہاں پہ یہ نفی کے میننگ میں آیا کہ میرے پاس یہ چیز نہیں ہے، اور یہاں پہ کہ کیا تمہارے پاس، یہ شروع میں آئے گا آلویز. یہ والا ماں جو ہے استفہام، اسم استفہام جب اسم ہوگا تو آلویز بگننگ میں آئے گا. ٹھیک ہے سوال پوچھنے کے لیے. یہ والا ماں درمیان میں بھی آ سکتا ہے. تو یہ بہت خوبصورت لینگویج ہے. اس کے علاوہ ماں کی اور بھی بہت سی قسمیں انشاءاللہ وہ بعد میں آپ پڑھیں گے. تو بہرحال یہ آپ کوشچن بنائیں گے، پرومس کریں گے میرے ساتھ، پرومس کریں کہ یہ کوشچن آپ بنائیں گے. تو انشاءاللہ آج ہم یہ کرتے ہیں. اچھا اب آپ مجھے بتائیں سب سے پہلے کہ آپ نے عربی میں خبر کی جو گرامر میں پڑھی تھی کس میں کتنی تھی ٹوٹل. ٹیکنیکلی 3 ہیں لیکن اب ان کو 5 میں ڈیوائڈ کر دیا تھا. ٹھیک ہے نا. نمبر 1 آپ بتاتے جائیں. نمبر 1 مفرد، ٹھیک ہے، 1 ورڈ مرفوع خبر اس کو بولتے ہیں، انگلش میں بولتے ہیں 1 ورڈ. ساتھ مرفوع اس لیے لگاتے کہ یہ ایک واحد خبر ہے جس پر اعراب نظر آتا ہے. ٹھیک ہے مفرد خبر. دوسری خبر کی قسم پڑھی تھی، سٹیپ بائی سٹیپ بتائیں. جار مجرور، ٹھیک ہے، شبہ جملہ خبر، شبہ جملہ خبر، شارٹ میں ایسے لکھ دیتے ہیں. پھر آپ نے پڑھی ظرف شبہ جملہ خبر. جب یہ چیزیں خبر بن کر آتی ہیں، جار مجرور ویسے بھی تو آتا ہے نا، تو لیکن جب آپ اس میں استعمال کرتے ہیں. یہ 3 خبریں آپ نے پڑھ لی. اب 2 خبریں آپ کی رہ گئی نا، نہیں آج کمپلیٹ نہیں ہوں گی آپ کی خبریں، سوری میں نے غلط کہا، ایک رہ جائے گی پھر بھی. تو یہ 3 قسمیں آپ نے خبر کی آلریڈی پڑھی ہوئی ہیں. تو آج آپ تیسری کو سمجھیں گے، 4تھ کو سمجھیں گے. چوتھی کیا تھی، 4تھ کیا تھی، جملہ اسمیہ خبر. ٹھیک ہے نا، جملہ اسمیہ خبر، یہ آپ کی چوتھی قسم تھی. وہ یہاں پہ موجود ہے. یہ پچھلی دفعہ میں نے آپ سے تھوڑا سا یہاں پہ اینڈ پہ چھوڑ دیا تھا نا. تو اب آپ غور سے دیکھیں، یہاں پہ غور سے دیکھیں. اب کنفیوز نہیں ہونا، پہلی دفعہ پڑھ رہے ہیں نا تو کوئی چیز پہلی دفعہ پڑھتے ہیں تو تھوڑی سی ذرا مشکل لگتی، لیکن ذہن پہ ٹینشن کے بغیر سمجھنے کی کوشش کریں تو پھر آہستہ آہستہ میں آپ کو سمجھاتی جاؤں گی کہ یہ کیا ہے نا. یہاں سے آگے جملہ شروع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اب بتائیں حمزہ تو پہلا لفظ اسم ہے جملے کا، تو یہ کیا ہے، اس کی پوزیشن کیا ہے، مبتدا، سب کو معلوم ہے. ٹھیک ہے مبتدا. اب کہہ رہے ہیں حمزہ تو، حمزہ وہ بات کر رہا ہے کسی بارے میں کہ حمزہ اندہو سیارتن، اس کے پاس گاڑی ہے. اب حمزہ کو بھول جائیں، حمزہ سمجھے ادھر حمزہ تو ہے ہی نہیں ہے. آپ مجھے ادھر سے بتائیں اندہ یہ کیا ہے، خالی ہے اندہ. اندہ کیا ہے، صرف اندہ ظرف ہے.
ये आपको सब पास विद ज़र्फ, कौन सा ज़र्फ, मकान, जगह, यानी किसी जगह पे होना ना। इन द ज़र्फ, हु की ज़मीर, हु की ज़मीर साथ कौन सी ज़मीर है, अटैच प्रोनाउन। इंदा जो है ज़र्फ तो है, तो क्या ये इसम है कि हर्फ है? ज़र्फ इसम होते हैं या हर्फ होते हैं? इसम होते हैं, ठीक है, तो ये इसम है। तो इसम के साथ जो ज़मीर जुड़ी होती है उसकी क्या पोजीशन होती है, मुदाफ इलैह, ठीक है, मुदाफ इलैह उसकी पोजीशन होती है। जो भी इसम के साथ ज़मीर जुड़ी होती है वो मुदाफ इलैह होती है। तो ये हु की ज़मीर फिर मुदाफ इलैह है और इसकी एराबी हालत क्या है, मजरूर, आप सबको मालूम है। तो इंदा शुरू में आ गया, ठीक है। अब आप मुझे बताएं, हमने रूल पढ़ा था ना कि जार मजरूर या ज़र्फ शुरू में आ जाए तो फिर उसकी क्या पोजीशन होती है, जार मजरूर या ये जुमला शुरू हो रहा है यहाँ से, मैंने कहा ना हमजा तू को छोड़ दे यहाँ से, समझे जो जी, खबर होती है वो, ठीक है। तो ये ज़र्फ जो है ये खबर मुक़द्दम है, ठीक है, ज़र्फ शिबु जुमला खबर मुक़द्दम, जैसे हमने लास्ट टाइम पढ़ा था। और हु की ज़मीर मुदाफ़ इलैही, तो अब ये खबर मुक़द्दम आ गई, तो इसका मतलब है कि मुब्तदा इसके बाद आएगा। तो मुब्तदा फिर क्या है, सयारा तुन, मुब्तदा नकिरा सयारा तुन, ये बाद में आया इस वजह से ही नकिरा है, ठीक है। तो इन दहू सयारा तुन, ये क्या पूरा जुमला इस्मिया है, ये पूरा जुमला इस्मिया है, इन दहू सयारतुन, बिल्कुल है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें एक मुब्तदा है और एक खबर है, बेसिक दो चीज़ें होनी ज़रूरी है ना, मुब्तदा और खबर। तो ये एक पूरा जुमला इस्मिया है। ये पूरा का पूरा जुमला इस्मिया जो है ये हमज़ा तू भी मुब्तदा, अच्छा हाँ, अब आप नोट करें, हमज़ा तू इधर मुब्तदा है, इधर सयारा तू मुब्तदा है, ठीक है ना, दो मुब्तदा आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है ना। अब आप ये यहाँ पे गौर कीजिएगा, यहाँ से लेके हमज़ा तू से लेके, मैं इसका कलर बदलती हूँ ताकि आपको याद हो जाए, ये हमज़ा तू से लेके जो मैंने ग्रीन लाइन लगाई है ना और यहाँ तक, ठीक है, ये पूरा एक जो बॉक्स है समझे, ये पूरा एक जुमला इस्मिया है, ठीक है, ये पूरा जुमला इस्मिया है एक। और अब इसके अंदर मैं एक और बॉक्स बना देती हूँ, किस कलर का बनाऊँ, ऑरेंज का बना देते हैं ताकि नज़र आएगा आपको। उसके बाद खैर ये ब्रैकेट में तो आप देख रहे हैं ना, ये ब्रैकेट जो रेड कलर की ब्रैकेट है ये भी एक जुमला इस्मिया है, राइट। यहाँ पे दो जुमला इस्मिया है, एक ये है कि हमज़ा तू मुब्तदा है, ठीक है, हमज़ा तू इसका ये वाला ये मुब्तदा है और इसकी खबर क्या है, ये पूरा पूरा का पूरा जुमला, ये जो आप रेड उसमें देख रहे हैं ना ब्रैकेट में, ये वाला, चले मैं इसको बंद कर देती हूँ ब्रैकेट को, ये पूरा का पूरा जुमला जो है ना, जुमला इस्मिया, ये इस हमज़ा तू की खबर है, इस वाले मुब्तदा की खबर, ये पूरा का पूरा जुमला है। ओके, ये बात समझ आई कि हमज़ा तू, अब आप नोट करें ना, हमज़ा तू, कि हमज़ा कह के वो चुप कर गया, अब हमज़ा के बारे में वो कह रहे क्या, हमज़ा को क्या है, अब हमज़ा के बारे, ये गाड़ी पीछे बात हो रही थी ना कि तुम्हारे पास गाड़ी है, मेरे पास गाड़ी नहीं है, मेरे पास साइकिल है, लेकिन हमज़ा के पास गाड़ी है, उसने आगे से इंफॉर्मेशन दी है कि हमज़ा की, कि हमज़ा उसके पास गाड़ी है, ठीक है, उसके पास गाड़ी है। तो ये उसके पास गाड़ी है, ये किसकी खबर है, हमज़ा की, ये हमज़ा की खबर है कि हमज़ा के पास गाड़ी है, समझ आई। अब इंदहू सयारतुन, उसके पास गाड़ी है, यहाँ पे एक पूरा जुमला ऑलरेडी मौजूद है, ये पूरा का पूरा जो जिसके अंदर मुब्तदा भी है और ख़बर भी है, ये पूरा जुमला जो है ख़बर बनकर हमज़ा के आ रहा है। तो इसको बोलते हैं, इस टाइप की कंस्ट्रक्शन को बोलते हैं कि ये जुमला जो होता है ख़बर बनकर आता है ना, पूरा जुमला इस्मिया ख़बर बनकर जब आता है तो इस तरह होता है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, दो तीन एग्जाम्पल से समझते हैं, फिर उसके बाद आपको सवाल होंगे तो पूछिएगा। यहाँ पे देखिए, ये आपको पहले भी मैं दिखा चुकी हूँ, ये चार्ट के ख़बर की डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूज़, अनवाउल ख़बरी, मुफरद आपको मालूम है। अब आप डिफरेंस देखिएगा ख़बरों का। अल किताबू, ख़बर क्या है, जदीदुन, द बुक इज़ न्यू।
القرآن کتاب اللہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے، کتاب خبر، تو یہ کون سی ہے؟ ایک لفظ کی خبر ہو گئی نا، صحیح ہے؟ تو یہ دونوں خبر کی کون سی قسمیں ہیں؟ مفرد، ایک ایک لفظ کی خبر۔ اب یہاں پہ دیکھیں الکتاب علی المکتبی، کتاب، کتاب کہاں ہے؟ ٹیبل پر ہے۔ کتاب کی خبر کیا ہے؟ کہ ٹیبل پر، کتاب مبتدا ہے۔ فی البیتی رجل، گھر میں آدمی ہے۔ اب یہاں پہ نوٹ کریں جار مجرور پہلے آ گیا، ٹھیک ہے نا؟ جار مجرور پہلے آ گیا تو خبر کیا ہو گئی؟ مقدم، اور مبتدا مؤخر، اور وہ نکرہ ہے، ٹھیک ہے؟ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ رجلن، اور رجلو نہیں ہے۔ اچھا اب ظرف کو دیکھ لیں، ظرف شبہ جملہ خبر، الکتابو، کتاب، تحتا، نیچے ہے، المکتبی، ٹیبل کے، تو یہاں پہ ظرف خبر بن کے آ رہا ہے۔ اماما، یہ اب شروع میں آ گیا ظرف، ٹھیک ہے؟ مقدم، خبر ظرف کی شکل میں مقدم ہو گئی۔ اماما سامنے، البیتی گھر کے، گھر کے سامنے کیا ہے؟ گارڈن ہے، حدیقتن، تو یہ بھی خبر ہے۔ خبر کون سی؟ نکرہ، چونکہ یہ بعد میں آئی ہے۔ تو یہ تو آپ کو سمجھ آ گئی، یہ آپ آلریڈی پڑھ چکے ہیں۔ اب آ گیا جملہ اسمیہ، یہ مفرد ہو گئی، یہ شبہ جملہ، اور یہ اوپر والی وہ ہو گئی۔ اب الجملۃ الاسمیۃ، کہ جملہ اسمیہ خبر بن کر آتی ہے۔ حامدن، حامد، حامد کیا ہے؟ مبتدا، اوکے؟ اب اس کی حامد کی خبر کیا ہے؟ یہ پورا یہ جو انڈر لائن ہوا ہے جملہ، یہ پورے جملہ جو ہے نا یہ خبر ہے۔ اگر میں کہتی ہوں جملہ اسمیہ، تو جملے کے اندر کیا دو چیزیں ہونی چاہیے؟ جب ہم کہتے ہیں جملہ، تو پھر جملہ پورا، اس کے اندر دو چیزیں آپ کو چاہیے نا، کیا چاہیے؟ مبتدا اور خبر۔ تو پھر اب اس جملے کے اندر بھی ایک مبتدا ہوگا اور خبر ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہ والا مبتدا کی خبر کیا ہوگی؟ یہ حامدن، جو پہلے والا، آپ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ مبتدا نمبر 1، ٹھیک ہے؟ اس سے تھوڑا سا آپ کو آسانی ہو جائے گی سمجھنے کے لیے کہ مبتدا نمبر 1 یہ ہے، اور اس کی خبر کیا ہے؟ یہ والا پورا کا پورا جملہ اسمیہ، جملہ جو ہے یہ خبر ہے۔ اس والی، یہ والا پورا جو جملہ ہے، اس کے اندر ایک مبتدا ہے اور ایک خبر ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں اخوہ، اس میں کون سا لفظ ہے جو مبتدا؟ مبتدا، ویری گڈ۔ دیکھیں سب سے پہلے لفظ کو مبتدا بنانا ہوتا ہے نا، مطلب اگر نکرہ مبتدا آئے گا تو وہ تو تب جب شروع میں اگر جار مجرور ہو۔ اب یہ اخو کیا ہے؟ اخو اسم ہے نا، اور کون سی اسم کی کون سی قسم میں سے اخو؟ اخو اسم کی کون سی قسم میں سے ہے؟ اخو اسماء الخمسہ، یہ نہیں بھولنا، بھی نیا نیا پڑھا ہے نا، اسماء الخمسہ میں سے، ٹھیک ہے؟ یہ ذہن میں رکھیں۔ اب بتائیں اخو، اخو ہو، اس کا کیا میننگ کیا؟ پہلے یہ بتائیں مجھے، اخو ہو کا میننگ بتائیں۔ ہز بردر، اس کا بھائی، ٹھیک ہے؟ اس کا بھائی، تو کون سا مرکب ہے؟ مرکب کون سا ہے؟ اضافی، ٹھیک ہے نا؟ اضافی، ویری گڈ۔ اب بتائیں مجھے، آپ نے سب نے بتایا کہ مبتدا کیا ہے؟ اخو، مبتدا ہے اخو، ٹھیک ہے نا؟ یہ مبتدا ہے اس والے جملے کا۔ اب بتائیں کہ مبتدا کی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ نمبر 1 کہ وہ معرفہ ہو، اور دوسرا کیا ہو؟ مرفوع ہو، ٹھیک ہے نا؟ نمبر 1 جب شروع میں آئے گا مبتدا تو معرفہ اور مرفوع ہونا اس کے لیے لازمی ہے۔ تو معرفہ ہے یہ اخو ہو، اخو جو ہے معرفہ ہے؟ جو کہہ رہے ہیں نو، اور جو کہہ رہے ہیں یس۔ اچھا چلے بتائیں، یس جو کہہ رہے ہیں تو وہ کیسے کہہ رہے ہیں اس کو معرفہ؟ اس پہ ال تو نہیں ہے؟ اس پہ ال تو نہیں ہے؟ جی دیکھیں میری بات سنیں، جب کسی ضمیر کی طرف اسم پوزیشن میں آ جاتا ہے نا، ہز بردر، تو وہ خاص بھائی ہو گیا نا، تو وہ خاص بھائی، یہ پوزیشن کا کیس ہے نا، تو وہ عام بھائی تو نہیں ہوگا، اسپیسیفک پرسن ہوگا نا، بالکل۔ تو یہ کسی خاص بھائی کی بات ہو رہی ہے نا، کہ نکرہ بھائی نہیں ہے،
تو یاد رکھیں کہ جب ضمیر کے ساتھ مرکب اضافی میں جب بھی کوئی ضمیر کے ساتھ جڑے گا تو وہ معرفہ ہوتا ہے، وہ مضاف معرفہ ہوتا ہے۔ کب معرفہ ہوتا ہے؟ ابھی ہم نے پڑھا تھا نا اس میں کہ جب آگے مضاف الیہ معرفہ ہوگا تو مضاف بھی معرفہ ہوگا۔ تو کیا ضمیر معرفہ ہے؟ ضمائر معرفہ ہوتے ہیں؟ بالکل، تمام ضمائر معرفہ ہوتے ہیں، ڈیفینیٹ ہوتے ہیں، تمام ضمائر ڈیفینیٹ ہوتے ہیں۔ تو پھر جو چیز اس کی پوزیشن میں ہے تو وہ بھی ڈیفینیٹ ہوتی ہے نا، یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں مضاف مضاف الیہ مرکب اضافی کے لیسن میں۔ اگر مضاف الیہ نکرہ ہو تو پھر ہم کہیں گے کہ کوئی اگر ایسے بات کرنی ہو کسی بھی آدمی کی، کوئی بھی کتاب یا کچھ اس طرح، تو وہ پھر ادھر ہم کہیں گے کہ وہ نکرہ ہوتے ہیں۔ تو اخو جو ہے معرفہ ہے کیونکہ یہ ضمیر کی طرف اس کا مضاف ہے، تو اب معرفہ تو ہے۔ اب بتائیں مجھے سیکنڈ کہ یہ کیا مرفوع ہے؟ اخو، صرف اخو مرفوع ہے، تو اس کا مرفوع کا سائن کیا ہے؟ یہاں پہ مرفوع کا ہونے کا سائن کیا ہے؟ واو، ویری گڈ، الواو، یہ جو واو ہے اس کا، یہ واو یہ ہے، کیوں واو؟ تو پھر یہ اس کا مطلب ہے اس کا اعراب بال کیا ہے؟ اعراب بالحرف، حرف سے یہ اپنا اعراب بتاتا ہے۔ واو جو ہے مرفوع کی سائن ہے۔ الحمدللہ، یہ بات تو آپ کو سمجھ آ گئی۔ تو اخو جو ہے وہ کیا ہے پھر؟ مبتدا، ٹھیک ہے؟ اخو کیا ہے پھر؟ یہ یہاں پہ مبتدا پلس مضاف اینڈ ہو کی ضمیر مضاف الیہ۔ اخو کی دو رول ہے نا، اخو، اور واو آیا بھی کیوں ہے؟ اس کا اعراب بالحرف آنے کی وجہ کیا ہے؟ ریزن کیا ہے کہ یہاں کیوں آیا ہے اعراب بالحرف؟ یہ اب آپ بتائیں۔ بیکاز اٹ از مضاف۔ اسماء الخمسہ جب مضاف بن کر آتے ہیں، نہیں، سوال یہ، جواب یہ ہونا چاہیے آپ کا، کیونکہ یہ مضاف بن کر آ رہا ہے، کیونکہ اسماء الخمسہ کا رول آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب وہ اسماء الخمسہ مضاف بن کر آتے تب وہ اعراب الحرکت لیتے ہیں نا، اور سوری اعراب الحرف لیتے ہیں نا، تبھی تو لیتے ہیں، ورنہ تو وہ نارملی آتے ہیں نا۔ اگر خالی ہوتا ابن تو پھر اخن تو پھر تو ضرورت نہیں تھی، جب وہ مضاف بن کر آتے ہیں تو تب پھر حرف کا اعراب لیتے ہیں، یہ بات نہیں بھولنی، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس وجہ سے یہ واو آیا ہے، تو یہ مضاف ہے، اور پہلے مبتدا ہے پھر پلس مضاف ہے، ہو کی ضمیر مضاف الیہ، ٹھیک ہے؟ مبتدا آ گیا۔ اب اخو کا خبر کہاں ہے؟ اخو کی خبر کیا ہوگی پھر؟ اب آپ بتائیں۔ وزیرن، شاباش، تو یہ وزیرن جو ہے یہ خبر ہے، ٹھیک ہے؟ وزیرن خبر کس کی ہے؟ یہ اخو کی، حامدن کی نہیں ہے۔ اچھا، اخو کی خبر کیا ہے؟ وزیرن۔ تو یہ اخو ہو وزیرن ایک پورا جملہ ہے، کون سا جملہ ہے؟ جملہ اسمیہ، اور یہ پورا کا پورا جملہ جو ہے کس کی خبر ہے؟ حامدن کی۔ تو اس کا مطلب ہے اس میں تقریباً دو مبتدا ہو گئے نا، ٹھیک ہے؟ یعنی ایک بڑا جملہ ہے، یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا جملہ ہے، اس کے اندر ایک پہلا مبتدا ہے، اور پھر ایک اس کے اندر ایک اور چھوٹا جملہ ہے دوسرا، جس کے اندر دوسرا مبتدا ہے جو کہ دوسرے جملے کا وہ ہے۔ بات سمجھ آئی یا نہیں؟ مشکل تو نہیں لگ رہا؟ سمجھ آ گئی کہ جملہ اسمیہ خبر کیسے بنتی ہے؟ اچھا چلیں اب اس کو دوبارہ یہ نیچے والے کی ایگزامپل بھی دیکھتے ہیں، بہت سارے ڈیفرنٹ اینگل سے اس کو سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ آسان ہے یہ، مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب بتائیں یہ فاطمہ تو اندہا سیارتن، کیا مطلب ہے؟ فاطمہ اس کے پاس گاڑی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے پاس گاڑی ہے۔ تو اب فاطمہ تو، ہاں فاطمہ تو کیا ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اپنے ذہن پہ ٹینشن نہ لیں، بس سمجھتے جائیں ڈیفرنٹ اینگل سے۔ فاطمہ تو کیا ہے؟ مبتدا، اوکے؟ اندہا، اب اس کے بعد آگے یہاں پہ ہم لگا دیں گے لائن، ٹھیک ہے؟ ایک لائن فاطمہ کے بعد، اب فاطمہ کو ہم نے ہاں آپ کہہ سکتے ہیں مبتدا ون، ایسے کہہ دیتے ہیں ہم تاکہ تھوڑا سا ایک اور ہو جائے، مبتدا ون۔ اندہا سیارتن، اب اندہ ظرف ہے نا، یہ لائن دیکھ رہے ہیں، یہ نیچے لائن لگی ہوئی ہے بلیک کلر کی، تو اس کا مطلب ہے یہ پورا جملہ ہے۔ اندہ جو ہے ظرف یا پھر وہی ظرف
शिबु जुमला खबर मुकद्दम आ गई, खबर मुकद्दम ज़र्फ खबर शुरू में जब आता है तो खबर, यहाँ से एक जुमला शुरू हो रहा है। हा की ज़मीर मुदाफ़ इलैह, तो अब खबर मुकद्दम थी तो फिर इसका मतलब है मुब्तदा मुअख्खर हो गया, तो ये मुब्तदा नंबर 2 है। ठीक है, तो फिर अब फातिमा, ये वाला मुब्तदा जो है इंदा की खबर है, खबर सॉरी इंदा खबर है और ये वाला मुब्तदा है। तो इस मुब्तदा फातिमा तू की खबर कहाँ है? फातिमा तू की खबर बताएं क्या है, कहाँ है? जब मैं आपसे पूछूं कि फातिमा तू की खबर कहाँ है तो आप क्या कहेंगे? नहीं, आप इस तरह नहीं कहेंगे, आप बोलेंगे जुमला इस्मिया, ये वाला जुमला इस्मिया, ये पूरा का पूरा जुमला, ये पूरा जुमला बोलने की ज़रूरत नहीं है, बस आप बोले जुमला इस्मिया खबर। उसका एनालिसिस तो आप ऑलरेडी कर चुके ना अलग अलग, अब ये होल जो सेंटेंस है ये खबर बन गया ना इसकी। ठीक है, ये पूरा जुमला, और उस जुमले के अंदर फिर 2 पार्ट हैं, खबर और जो भी और चीज़ें आती हैं। सो दिस होल, हाँ बिल्कुल, खबर ऑफ फातिमा, ये फुल ब्रेकअप जो है ये पूरा का पूरा ब्रैकेट के अंदर इंदहा सयारतुन, ये पूरा जुमला। अब खुद मीनिंग से भी देखें ना कि फातिमा, अब फातिमा कह के अब चुप कर गए, अब उसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि उसके पास गाड़ी है। ठीक है, शी हैव अ कार। तो इंशाल्लाह ताला ये बात समझ आई। चलें अब एक और एग्जाम्पल से देखते हैं। ये तो आपको पहले भी मैं बता चुकी हूँ, ये मुफरत की हो गई एग्जाम्पल, तो ये जुमला इस्मिया। अब यहाँ पे थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से होगा, डिफरेंट टाइप से, हर तरह से। ये हैंड आउट का पेज है आपका, और यहाँ पे आप देख सकेंगे अभी कि यहाँ पे भी खबर की डिफरेंट किस्में हैं ना। ठीक है, हैंड आउट का पेज है। अब यहाँ देखें, बिलालुन, बिलाल, अब बिलाल की बात हो रही है। बिलाल क्या कि आपने, अब बिलाल के बारे में आपको खबर देनी है। बिलाल क्या है? मुब्तदा है, या मुब्तदा 1 कह लें इसको। ठीक है, बिलाल, बिलाल के बारे में क्या खबर है? अबूहू वजीरुन, कि उसका भाई वजीर है। या आम लैंग्वेज में हम ये बातें कर रहे होते हैं और हमें मालूम है कि ये इसी तरह, लेकिन आप रूल के हिसाब से बस पढ़ रहे हैं उसको, कि किसी के बारे में आपको पूछता है, अच्छा भी बिलाल के बारे में बताओ, तो आप कहते हैं बिलाल, उसके फादर क्या हैं? वजीर हैं। तो अब ये अबूहू वजीरुन, ये क्या है? पूरा का पूरा एक जुमला। और कौन सा जुमला है ये? जुमले की कौन सी किस्म है ये? इस्मिया। ठीक है, और ये जो जुमला है अबूहू वजीरुन, ये सारा का सारा खबर बन रहा है किसकी? बिलाल की। ठीक है, बिलाल की खबर क्या है? ये पूरा जुमला इस्मिया। लेकिन अब जुमला इस्मिया कहेंगे तो जुमला इस्मिया के अंदर भी तो कुछ चीज़ें होंगी ना, तो फिर वो हम देख लेते हैं। अबूहू वजीरुन, उसके फादर वजीर हैं। फिर वही आ गया, पहले था ना, पहले भी यही वाला जुमला आया था। तो ये अबू को फिर आप कहेंगे मुब्तदा 2 कह लें आप, और वजीरुन अबू की खबर। वजीरुन खबर, किसकी खबर? अबू की, फादर की। ठीक है, वजीरुन अबू की खबर है। और हु की ज़मीर आपको मालूम है, अबू हु हिज फादर, तो ये मुदाफ इलैह है। तो अब आपको, अब वजीरुन उसकी खबर है, तो ये अब पूरा एक जुमला बन गया, और ये बिलालुन की खबर है। एक और सेंटेंस से इसको देख लेते हैं हर एंगल से, मतलब खबर के डिफरेंट तरीके से दिया हुआ है। कभी खबर मुकद्दम आ जाती, कभी फातिमा तू, फातिमा, और फातिमा के बारे में खबर दी जा रही है, क्या है? उसका छोटा बच्चा है। ये तो हमारे लेसन में भी था शायद ये वाला जुमला, उसका छोटा बच्चा है। हाँ, फातिमा के बारे में क्या खबर है? कि उसका बच्चा छोटा है। तो लहा, अब आप, फातिमा तो हो गया मुब्तदा, ठीक है, ये है मुब्तदा। तो आप बताएं कि आगे क्या है? ये मुब्तदा है, तो लहा, अब एक नया जुमला यहाँ से शुरू हो रहा है। ठीक है, तो लहा की क्या फिर पोजीशन होगी? शुरू में, जुमले के शुरू में जार मजरूर आ गया, तो इसकी क्या पोजीशन है? खबर मुकद्दम। चलें आपकी ये भी प्रैक्टिस होगी कि खबर मुकद्दम कैसे आती है ना। ठीक है,
خبر مقدم، اور خبر کی کون سی قسم ہے یہ بھی آپ کو پتا ہوگا، جار مجرور، ٹھیک ہے، جار مجرور خبر مقدم۔ کتنی قسم کی خبر مقدم آ سکتی ہے؟ کتنی قسم کی؟ صرف دو بس، جار مجرور شبہ جملہ یا ظرف شبہ جملہ، ٹھیک ہے، یہ دو ہی قسمیں خبر کی جو کہ مقدم آ سکتی ہیں، باقی تو جملے نہیں آ سکتے، وہ تو خبر بن کے بعد میں ہی آئیں گے، اور اس کے علاوہ مفرد تو ایک لفظ کی خبر ہے وہ بعد ہی میں آتی ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ ہوتی بھی نکرہ ہے، تو صرف جار مجرور اور شبہ جملہ خبر جو ہے وہ شروع میں آتی ہے۔ تو یہ لہا جار مجرور خبر مقدم، اور اب بتائیں مبتدا کہاں ہے اس میں؟ طفل صغیر، کون سا لفظ مبتدا بناؤں؟ اس کا بچہ ہے، شاباش، اس کا بچہ ہے، صرف طفل جو ہے، طفل یہ ہوگی خبر، اور سوری خبر نہیں، مبتدا، سوری خبر ہی آتی ہے نا بعد میں، اس لیے ذہن میں خبر رہتی ہے، تو یہ ہے مبتدا مؤخر، صرف مبتدا نہیں کہیں گے، مبتدا مؤخر، کیا نکرہ ہے؟ یہ نکرہ ہے، بالکل ہے، کیوں نکرہ ہے؟ کیونکہ بعد میں آیا۔ اب بتائیں صغیرن کیا ہے پھر؟ یہ نعت، ٹھیک ہے، اس کی نعت صفت، کس کی صفت ہے یہ؟ طفلن کی، ٹھیک ہے، طفلن کی صفت ہے کہ چھوٹا بچہ، چھوٹا بچہ، تو پھر یہ طفلن مبتدا ہے اور پلس منعوت بھی ہے، ہم لکھیں گے نہیں، ضروری نہیں ہے، کیونکہ نعت کہہ دیا تو obvious ہے کہ اس سے پہلے والا جو ہے وہ ہے، دونوں اکٹھے لفظ ہیں۔ تو اب لہا طفل صغیر، یہ پورا کا پورا ایک جملہ ہے، اور جملے کا نام کیا ہے کہ یہ جملہ اسمیہ ہے، اور یہ کس کی خبر ہے؟ یہ والا جملہ کس کی خبر ہے؟ کس کی خبر ہے یہ جملہ؟ فاطمہ کی، الحمدللہ، یہ فاطمہ کی خبر ہے، کہ فاطمہ کی خبر کیا ہے کہ اس کے پاس ایک بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے، اس کا ایک چھوٹا بچہ ہے، فاطمہ تو کی خبر ہے جملہ اس میں۔ اب سمجھ آئی؟ ابھی بھی اگر کوئی کنفیوژن ہے تو پلیز بتائیں۔ تو انشاءاللہ یہ لاسٹ ایکسرسائز جو ہے نمبر 6، یہ اب آپ میرے ساتھ کریں گے اور میرے ساتھ ساتھ جواب دیں۔ اقرا کیا مطلب ہے؟ اقرا، اس کا میننگ تو سبھی کو آنا چاہیے، ریڈ، پڑھو، لیکن اس کے ساتھ آپ ایڈ کر لیں لکھو، وقتب، ٹھیک ہے، صرف ریڈ نہیں، وقتب، سوری میرا پین آج کام نہیں کر رہا، چلیں بہرحال آپ ریڈ اینڈ رائٹ، کیونکہ رائٹ کرنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے، جب تک آپ رائٹ نہیں کریں گے، انالائز نہیں کریں گے اور لکھیں گے نہیں، تب تک وہ فائدہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نوٹ کریں یہاں پہ کیا لکھا ہوا، لی، لکا، لہو، لہا، صحیح ہے۔ تو اگر آپ لی کیا ہے؟ لی کیا ہے؟ حرف جر، حرف جر، اور یا پھر کیا ہے؟ اسم مجرور، لا حرف جر، کا اسم مجرور، لا حرف جر، ہو اسم مجرور۔ تو آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ ساری اس کی پوری گردان ہے جو آپ کو یاد کرنی چاہیے۔ یاد کیا کرنی ہے آپ کو؟ تو سارے ضمائر کی ماشاءاللہ گردان آتی ہے نا، تو بس یاد رکھیں کہ ہر ضمیر کے ساتھ اس کو استعمال کرنا آپ کو آنا چاہیے۔ تو اب ایک دفعہ ہم اس کو پڑھتے ہیں اس گردان کو تاکہ آپ کو یاد ہو جائے، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں، لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکنا، لی، لنا۔ اسی طرح اندہ کی گردان ہے، اندہو، اندہما، اندہم، اندہا، اندہما، اندہن، اندکا، اندکما، اندکم، اندکی، اندکما، اندکن، اندی، اندنا۔ تو یہ
इंदा क्या है? ज़र्फ, ज़र्फ के साथ जार मजरूर इंशाल्लाह। तो ये आपको याद रहनी चाहिए। इसी तरह मा, यहाँ पे मा ज़र्फ आ गया। ये मा क्या है? विद, ठीक है। इंदा का मतलब होता है एट, बाय, नियर, एट द टाइम। मा जो है ये थोड़ा सा, ये भी ज़र्फ है, ठीक है। इसके साथ भी आप याद कर लें, माहू, माहुमा, माहुम, माहा, माहुमा, माहुन्ना, माका, माकुमा, माकुम, माकी, माकुमा, माकुन्ना, माई, माना। ये अगर आप पढ़ लेंगे ना 3-4 दफ़ा तो आपको सारे याद हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इसको करती हूँ तो इंशाल्लाह ये वाला पहले वाले जुमले को दोबारा देखते हैं। ली उख्तुन वाहिदतुन क्या है? आई हैव अ सिस्टर। तो ली मैंने आपको बताया था कि इस तरह नहीं कहते कि मेरे लिए एक बहन है, क्या कहेंगे? मेरी एक बहन है, ठीक है। ली जार मजरूर, शिबु जुमला खबर मुकद्दम, उख्तुन मुब्तदा मुअख्खर, और ये नकिरा है उख्तुन, वाहिदतुन नात उसकी हो गई। नंबर 2 में अलका अखुन, क्या तुम्हारा भाई है, तुम्हारे पास तुम्हारे लिए भाई है, ट्रांसलेशन ये, लेकिन हम ऐसे नहीं कहते हैं। क्या? डू यू हैव अ ब्रदर, क्या तुम्हारा कोई भाई है? ला, नो। माँ, ला जो है ये हरफु नफ़ी है, सॉरी हरफु जवाब है, और माँ जो है हरफु नफ़ी है। कि कैसे कहेंगे? नो, पहले नो कह के एक पॉज है, फिर उसके बाद है आई डोंट हैव अ ब्रदर। माँ ली अखुन, मेरा भाई नहीं है। तो माँ हरफु नफ़ी, ली जार मजरूर, शिबु जुमला खबर मुकद्दम, अखुन मुब्तदा मुअख्खर। अब ये वाला थर्ड जुमला है, इसको अब देखते हैं। उख्ती, तो क्या है? माई सिस्टर। अच्छा, अब आप में से जिसने भी लिखा है, हाँ माशाल्लाह अफशीन है, और उसके अलावा हो सकता है और भी सिस्टर्स ने लिखा हो। लफ्ज़ी तर्जुमा किया करें। याद रखें कि लफ्ज़ी तर्जुमा जब करेंगे ना वर्ड टू वर्ड, तो फिर आपको सही समझ आएगी। अगर वैसे आप इसका ट्रांसलेशन करें तो क्या होगा कि मेरी बहन का छोटा बच्चा है, लेकिन ये लाहा किधर बीच में चला गया। फिर यहाँ मेरी बहन का छोटा बच्चा है, लेकिन वो सही तर्जुमा नहीं है ना, हमें इसको भी ट्रांसलेट करना है। इसी से हमें पता चलेगा कि खबर कौन सी है। तो आप इसमें ट्रांसलेशन क्या करेंगे? उख्ती, माई सिस्टर, फिर उसके बाद क्या कहेंगे? शी हैज़ अ स्मॉल चाइल्ड, ठीक है। शी हैज़ अ स्मॉल चाइल्ड, कि उसका छोटा बच्चा है, मेरी बहन उसका छोटा बच्चा है। अच्छा, अब आप गौर करें ज़रा, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब आप मुझे बताएं सबसे पहले मुब्तदा कहाँ है? उख्ती, मुब्तदा बताएं। हरी अप, हरी अप। उख उख्तू, उख्तू, वेरी गुड। उख्ती नहीं कहेंगे आप, उख्तू। मुब्तदा मरफू होता है ना, तो मैं यहाँ लिखती जाती हूँ ताकि आपको आसानी होगी ना, ठीक है। उख्तू, ये है आपका मुब्तदा, ओके। प्लस या मुतकल्लिम इसके साथ लगी हुई है। तो इसम के साथ जब ज़मीर अटैच होती है तो उसकी वो क्या बन के आती है बताएं? इसम के साथ जो ज़मीर अटैच होती है मुदाफिल है, तो फिर ये ज़मीर क्या होगी? मुदाफिल है, ठीक है। ज़मीर क्या है? मुदाफिल है, उख्ती। तो ये जो है मुरक्कब इजाफी है, उख्ती। तो इसमें उख्तू जो है पहला वाला इसम, ये है मुब्तदा, ओके। तो ये आपने इस लाइन, ऑरेंज लाइन से इस तरफ हो गया मुब्तदा और या मुतकल्लिम। अब आगे आ जाएं। अब इस मुब्तदा की खबर कहाँ है? आप ये नहीं कहेंगे कि तिफलुन खबर है या लाहा खबर है, ठीक है। आप ऐसे भी कह सकते हैं ना कि लाहा खबर है, जुम जुम जार में जरूर, आमतौर पे हम ऐसे ही कहते हैं ना, ये तिफलुन का खबर बना दें, लेकिन उससे मीनिंग मेरी बहन बच्चा, ये तो नहीं बन सकता। लहा मेरी बहन, उसके लिए कंप्लीट हो ही नहीं रहा जुमला। तो माशाल्लाह अब आप लोग समझ गए कि ये वाला पूरा जुमला जो है, ये पूरा जुमला लहा से लेके यहाँ तक ये है खबर। ये पूरा का पूरा जुमला खबर है। किसकी खबर है? ये किसकी खबर है?
اختو کی خبر ہے، بہن کی خبر ہے کہ بہن اس کے پاس چھوٹا بچہ ہے، میری بہن اس کے پاس چھوٹا بچہ ہے۔ الحمدللہ، یہ بات کلیئر ہوگی کہ میری بہن اس کے لیے چھوٹا بچہ ہے، یہ پورا جملہ پھر اس کی خبر ہے۔ اب اس خبر کے اندر، یہ جملہ ہے نا خبر، تو اس خبر کے اندر بھی کوئی مبتدا ہوگا اور پھر اس کی اور بھی چیزیں ہوں گی، تو لہا پھر شروع میں آیا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے جار مجرور۔ آپ یہ پورے جملہ اس کو کنسیڈر، تو یہ خبر مقدم ہے، یہ والا لہا جو ہے یہ خبر مقدم ہو گیا، جار مجرور خبر مقدم۔ طفلن پھر کیا ہے؟ مبتدا مؤخر، ٹھیک ہے، اور یہ نکرہ ہے۔ طفلن مبتدا مؤخر نکرہ، اور صغیرن اس کی نعت۔ گڈ، الحمدللہ، سمجھ گئے سب۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، اسی طرح کا جملہ ہے زمیلی۔ زمیلی کیا میننگ ہے اس کا؟ زمیلی کا میننگ بتائیں۔ میرا دوست، میرا کلاس فیلو، یا جو بھی کہہ لیں آپ، دونوں میننگ میں یوز ہوتا ہے۔ تو زمیلی میرا دوست، زمیلو، زمیلو اس مبتدا ہے، اب یا کی وجہ سے کسرہ آ گیا نا، تو زمیلو یہ اس طرح ہم لکھیں گے، زمیلو یہ ہے مبتدا، ٹھیک ہے، اور یا متکلم پھر مضاف لے، جیسے اختی تھا اسی طرح یہ ہے زمیلی میرا دوست۔ اب اس کے بعد پھر آگے ایک جملہ آ جاتا ہے، پھر سیم اسی طرح لہو اخن و اختن۔ اب یہاں پہ تھوڑی سی کنسٹرکشن ڈفرنٹ ہے، اس کو ہم پھر اور طریقے سے دیکھ لیتے ہیں۔ تو اب زمیلو مبتدا ہو گیا، ٹھیک ہے، اب یا متکلم مضاف الیہ، مبتدا پلس مضاف۔ میں دیکھیں اب چونکہ آپ لوگ ماشاءاللہ ایڈوانس ہو گئے ہیں تو میں نہیں بولتی کہ پلس مضاف الیہ، تو آپ کو پتہ ہے نا یہ بات کہ پلس یہ مضاف بھی ہے، کیونکہ مرکب اضافی ہے نا، یہ ایک لفظ کا تو مبتدا نہیں ہوتا نا، تو آپ لوگوں کو میں بولتی نہیں ہوں لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، ویسے مجھے ابھی بولنا چاہیے تاکہ آپ کچھ اسٹوڈنٹ کنفیوز نہ ہو۔ تو زمیلو مبتدا پلس مضاف، رائٹ، اور یا متکلم جو ہے یہاں پہ یہ پھر کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ پھر اب اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ لہو، تو اب اس کی خبر کیا ہوگی بتائیں؟ زمیلو کی خبر کیا ہے؟ پھر وہی پورا جملہ، ٹھیک ہے، یہ جملہ اسمیہ کی آپ کو پریکٹس کرائی جا رہی ہے۔ تو اب یہ جملہ اسمیہ ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ خبر مقدم لہو اخن، اخن کی پھر کیا پوزیشن ہے؟ مبتدا مؤخر، واو عطف، حرف عطف، بڑے دنوں بعد آیا حرف عطف، ٹھیک ہے، واو۔ تو اختن کی کیا پوزیشن ہے؟ اخن تو مبتدا ہو گیا، ہی ایز اے بردر اینڈ، نا سسٹر، نات، نات کیسے ہوگی؟ مطلب وہ دو چیزیں ہیں نا اس کی، بھائی اور بھائی، تو اس کو کیا بولیں گے؟ اختن کو کیا بولیں گے؟ مبتدا ٹو؟ نہیں، ایسے نہیں ہوتا کبھی بھی، اس کو واو کے بعد یاد ہے آپ کو کہ کیا آتا ہے؟ بھول تو نہیں گئے؟ معطوف، معطوف۔ دیکھیں اب غور سے سنیے گا، ٹیکنیکلی کیا ہے کہ اس کا ایک بھائی ہے اور ایک سسٹر، تو جو رول اپلائی ہو رہا ہے کہ اس کا ایک بھائی ہے، یہ مبتدا ہو گیا، اور مبتدا ٹو یہ ہے کہ اس کا ایک بہن بھی ہے، لیکن اس طرح سے ہوتا نہیں ہے، ہم بولتے نہیں ہیں کہ مبتدا ون، کیوں؟ کیونکہ واو آ گیا نا، واو نے جو بھی اس کے اوپر لا ہوا اس دونوں کو جمع کیا ہے، جو رول تھا جو اس کے اوپر مطلب کہ اس کا ایک بھائی ہے اور ایک بہن ہے، تو اس دونوں چیزوں کو، دونوں باتوں کو ایک جگہ جمع کیا، لنکڈ کرتا ہے نا، واو جوڑتا ہے، عطف، بالکل، تو یہ اس وجہ سے تو اس کو کہیں گے معطوف۔ معطوف جو ہوتا ہے اس کا وہی حکم ہوتا ہے جو معطوف سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ معطوف کس کے اوپر ہے یہ؟ معطوف سے اس کا ٹیکنیکل نام کچھ یاد ہے؟ معطوف الیہ، مضاف الیہ سے یاد رکھا کریں کہ اس کو بولتے ہیں معطوف الیہ۔ معطوف الیہ کا مطلب کہ اس کی طرف لنکڈ ہے، اس پہ عطف پڑ رہا ہے اس کا نا،
इलैही, इलैही है एक्चुअली, मातूफ इलैही का मतलब कि उसकी तरफ, टुवर्ड्स, तो फॉलो करता है उसको ना, जो मातूफ होता है, मातूफ, तो मातूफ इलैह इधर कौन सा है, अखुन जो है वो मातूफ इलैह है, ठीक है। अखुन मातूफ इलैह है और उख्तुन मातूफ है, यानी जो भी रूल अप्लाई हो रहा है अखुन पे, जो भी खबर दी जा रही है इसके बारे में, वही चीज़ अख्तुन उख्तुन के बारे में। जी बिल्कुल। तो मातूफ इला पहले आता है और मातूफ बाद में आता है, याद रखें, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। तो अब मातूफ भी इसके अंदर जुमले में शामिल है, क्योंकि ये पूरी खबर है ना जी, खबर ये इस वाले जुमले की लाहू जो है, लाहू खबर मुकद्दम है, ठीक है, और अखुन मुब्तदा मौखर है, वाव अतफ, उख्तुन मातूफ। तो ये पूरा जो ब्लू कलर का ब्रैकेट है, ये पूरा का पूरा जुमला इस्मिया बन गया, और ये जुमला इस्मिया जो है ये ज़मीलू की खबर है। अब याद रखें कि ज़मीलू की क्या खबर होगी, ज़मीलू की अगर मैं आपको पूछूं कि खबर क्या है तो आप क्या कहेंगे, जुमला इस्मिया, उसके बाद जो जुमला आ रहा है वो इस्मिया खबर है, ठीक है। और बाकी उस जुमला इस्मिया के अंदर खबर मुकद्दम है और वो मुब्तदा मुअख्खर है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं और आपको समझ आ रही है ना। एक सेकेंड, अच्छा, तो ये वाला सेंटेंस आपने कर लिया, ठीक है, नंबर 4 भी। अब आगे क्या लिखा हुआ है, नकूलू, नकूलू का मतलब ये फेल प्रेजेंट टेंस है, ये इंशाल्लाह हम बाद में पढ़ेंगे, जी ऑन है। नकूलू वी से, हम कहते हैं, इसका मतलब है हम कहते हैं, हमने अभी तक माजी पढ़ा है ना, तो ये है हम कहते हैं, इन दी किताबुन, कि मेरे पास किताब है, ठीक है ना, आई हैव अ बुक, उर्दू में हम ऐसे ही कहते हैं ना, मेरे पास किताब है, आई हैव अ बुक, इन दी किताबुन। व नकूलू, और हम कहते हैं, ली अखुन, कि मेरे लिए भाई है। ला नकूलू, नहीं हम कहते, इन दी अखुन, कि मेरे पास भाई है, हम ऐसे नहीं कहते, ठीक है। यानी उर्दू में, यानी इंदी जो, इंदा जो है वो अखुन के साथ इस्तेमाल नहीं करते जी, कि ये एक रूल बताया जा रहा है यहाँ पे, मैं आपको मतलब पढ़ के बता रही हूँ इसको, कि हम कैसे, जब हम अरबी में कहना हो हमने किसी ऑब्जेक्ट के बारे में, तो फिर हम इंदा इस्तेमाल करते हैं, और अगर हमने किसी ह्यूमन रिलेटिव किसी के बारे में बात करनी हो तो फिर हम ली इस्तेमाल करते हैं, ये रूल है एक्चुअली। ली, मैंने इसका ट्रांसलेशन किया वर्ड टू वर्ड। नाकूलू का मतलब ये होता है कि वी से, कि आई हैव अ बुक, व नाकूलू, एंड वी से आई हैव अ ब्रदर। तो हैव तो दोनों में लगेगा, लेकिन ली मतलब उसमें अरबिक में आप इंदा जो है वो अखुन के साथ नहीं लगा सकते, ये रूल है यहाँ पे ना। तो वी डोंट से ला नाकूलू, वी डोंट से इन दी अखुन, ये रूल बताया गया। तो इंशाल्लाह यहाँ पे आप नोट कर लें। चलें आगे चलते हैं। मा, विद, ये भी ज़र्फ है, मा, अभी मैंने आपको बता दिया था, ज़र्फ, ज़र्फु मकान, ज़मान नहीं है, ज़माने के लिए नहीं आता, प्लेस के लिए आता है, एडवर्ब ऑफ प्लेस। चलें अब ये दो तीन कुछ थोड़े से सेंटेंसेस हैं, इनको भी जल्दी से हम कंप्लीट करें, टाइम ख़त्म हो रहा है। खराजा हामिदुन मा खालिदिन, जल्दी से बताएं कौन सा ये वो है, रूल है ना। तो इंशाल्लाह अब ये वाला जुमला, खराजा हामिदुन मा खालिदिन, आपने खराजा को जी कर, खराजा को देखते ही आप समझ गए कि ये क्या है, फेलिया, ठीक है। जुमला, दो ही जुमले हैं अरबी में, इसलिए बहुत आसानी है, जुमला फेलिया और जुमला, जब हमें पता चल जाता है कि फेल कौन सा है तो फिर हम समझ जाते हैं। खराजा ज़हाबा, दो ही फेल आपने पढ़े हैं, जलसा भी शायद पढ़ा आपने। तो खराजा हामिदुन मा खालिदिन। अब मुब्तदा और ख़बर अपने दिमाग से निकाल दें, अब भूल जाएं मुब्तदा और ख़बर को थोड़ी देर के लिए। अब क्या लाना है दिमाग में, जुमला फेलिया आ गया तो अब कौन सी चीज़ें चाहिए दिमाग में, फेल और फाइल,
بیسک دو چیزیں ہیں، فعل اور فائل، ایکشن اور ڈوئر آف ایکشن، ٹھیک ہے؟ تو فعل ورب کو، ایکشن کو بولتے ہیں، اور فائل کس کو بولتے ہیں؟ ڈوئر آف ایکشن، جو کام کرنے والا ہے۔ تو خرجہ فعل ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب یاد رکھیں کہ ابھی فی الحال تو آپ نے سارا نہیں کیا، لیکن جو فعل ماضی ہے اس کے دو سیغے، کون سے دو سیغے؟ پہلا والا واحد مذکر، یہ بات یہاں پہ بے شک سائٹ پہ لکھ لیں اپنی، اس کے غائب، یہ، اور دوسرا کون سا سیغہ ہے؟ واحد مؤنث غائب، یہ دو سیغے۔ ان کی کیا خاص بات ہے؟ ان کی کیا خاص بات ہے کہ ان میں فاعل مستتر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ان میں ضمیر مستتر ہوتی ہے، وہ جو ضمیر مستتر ہوتی ہے وہ فاعل ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دو جو فعل ماضی کے سیغے ہوتے ہیں، مثلا خرجہ سے اگر ہم دیکھیں گے تو خرجہ، اور دوسرا کیا ہوگا سیغہ؟ کیسے لکھیں گے اس کو آپ؟ خرجت، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو ویزیبلی یہاں پہ فائل نظر نہیں آ رہا۔ خرجہ کا فائل کیا ہے؟ ہوا ضمیر مستتر، ہوا ضمیر مستتر فائل۔ خرجت کا فائل کیا ہے؟ ہیا ضمیر مستتر۔ یہ تا جو ہے یہ تانیث کی ہے، مؤنث کی تا ہے، تو ان دونوں کے اندر فائل مستتر ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہمیشہ فائل مستتر نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ مطلب اگر خالی خرجہ لکھا ہوا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ ہمیں یہ فائل مستتر، لیکن یہ صرف دو سیغے ہیں جن میں فائل مستتر بھی ہو سکتا ہے اور فائل ویزیبل بھی ہو سکتا ہے، اسم ظاہر بھی ہو سکتا ہے، یعنی اسم کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے۔ یہ صرف دو سیغوں میں نا، باقیوں میں تو دیکھیں فائل بارز ہوتی ہے نا ضمیر، انشاءاللہ آپ لوگوں کی جلدی پریکٹس کروائیں گے اس کی ساری نا۔ تو اگر آپ کہنا ہو کہ آپ نے کہ دو آدمی نکلے تو خرجا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ دو آدمی نکلے نا، تو یہ الف نظر آ رہا ہے، تو اب یہ تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ضمیر فاعل ہے اگر یہ لکھا ہو، لیکن ان دو سیغوں میں فاعل مستتر ہوتا ہے، یہ یہاں تو الف ہے نا، ضمیر فاعل۔ تو بہرحال تو ان میں کبھی مستتر بھی ہو سکتا ہے اور بارز اسم ظاہر بھی ہو سکتا ہے، تو ایک دم سے نہیں کہہ دینا کہ مستتر ہے، تھوڑا سا پورا جملے کو دیکھ کے کہ کون ہے، ایکشن کرنے والا کون ہے۔ تو یہاں پہ آپ مجھے بتائیں گے خرجہ حامد مع خالد، کہ یہاں پہ جب ٹرانسلیٹ آپ کریں گے نکلا، کون نکلا؟ حامد مع وتھ خالد، خالد کے، ٹھیک ہے؟ تو ماشاءاللہ حامد لیفٹ وتھ خالد۔ تو اب آپ یہاں پہ خرجہ کو کیا کہیں گے کہ یہ فعل، اب جب اس کی انالیسس کریں گے تو آپ بولیں گے کہ فعل، خرجہ فعل، اور حامدن، حامدن فاعل، ڈوئر آف ایکشن، مع ظرف، خالدن مضاف ہے۔ ظرف شبو جملہ خبر نہیں کہنا، کیونکہ یہاں پہ جملہ اسمیہ نہیں ہے، تو بس یہ خالی ظرف ہے، ٹھیک ہے؟ ظرف اور خالدن مضاف ہے، تو یہ ایک جملہ اسمیہ ہے، سمپل سٹاپ، بالکل۔ خرجہ فعل، حامدن فاعل، مع، اب فاعل کی اعرابی حالت آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کیا ہونی چاہیے؟ مرفوع۔ وی ڈونٹ نیڈ ٹو سے مضاف، کیونکہ ما جو ہے ظرف ہے نا، یہ ہے مضاف ہی، مضاف کا رول کرتا ہے نا یہ ظرف، تو ما ظرف مکان ہے، ود ساتھ ہے نا، کہ حامد نکلا خالد کے ساتھ، تو وہ پریزنٹ تھا نا وہاں پہ، تو جگہ کے لیے بات آ رہی ہے نا، ٹائم کی بات نہیں ہے یہاں پہ کہ حامد نکلا خالد کے ساتھ، کہ حامد نکلا اور ساتھ خالد بھی نکلا، تو اس لیے یہ جو ظرف ہے بس ظرف اس کو بول دیتے ہیں، لیکن یہ مضاف کا رول ادا کر رہا ہے نا، مضاف والا جو رول ہے اس پہ اپلائی ہوتا ہے، اور خالدین مضاف ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ چلیں آگے بھی پھر سیم ہی ہے، ذہبا الطبیب مال مہندسی، کیا مطلب ہے؟ گیا۔ خرجہ کا مطلب ہوتا ہے نکلنا، ذہبا کا مطلب ہوتا ہے جانا، تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے نا، کبھی کبھی یہ ایک دوسرے کے میننگ میں بھی یوز ہو جاتے ہیں، لیکن جو اصل میننگ ہے وہ یہ ہے، ٹھیک ہے؟
تو کیا ہوگا؟ ذہبت طبیبو، ڈاکٹر، وینٹ یا لیفٹ، مال مہندسی، مہندس کے ساتھ، ڈاکٹر گیا، نکلا نہیں، ڈاکٹر وینٹ بالکل، ود دا انجینئر، یہ ہوگا اس کا ٹرانسلیشن. یہاں لیفٹ ہوگا، حامد لیفٹ ود خالد، اور یہاں ہوگا ڈاکٹر وینٹ ود مہندس، کہ ڈاکٹر گیا انجینئر کے ساتھ. تو ذہبہ پھر آ گیا فعل، الطبیبو فاعل، کون گیا؟ ڈاکٹر گیا، ٹھیک ہے نا. جانے والا کون تھا؟ ایکشن کرنے والا ڈاکٹر تھا. ما پھر اسی طرح ظرف، اور المہندسی مضاف ہے. گڈ، ایزی ہے نا یہ تو. یہ بس ایک پریکٹس کروائی گئی آپ کو جملوں کی، ادروائز تو یہ بہت ایزی ہے. جالسا، جالس المدرس مع المدیری، ڈفرنٹ فعل ہیں. جالسا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیٹھا. اب وہ بیٹھا بھی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ وہ بیٹھا نہیں ہے. اگر مہندسو نہیں ہوتا، مدرسو نہیں ہوتا، تو پھر آپ کہتے ہیں وہ بیٹھا مدیر کے ساتھ. لیکن وہ کے بارے میں پیچھے کوئی پھر بات ہوتی ہے، کون بیٹھا، کوئی وہ جو ہے وہ پیچھے کسی کی طرف پلٹ کے جائے گا نا. لیکن یہاں پہ وہ نہیں کہیں گے آپ کہیں گے کہ ٹیچر بیٹھا، ٹیچر سیٹ ود دا مدیر، ٹھیک ہے، ود دا پرنسپل. تو سیم وہی، جالسا فعل، المدرسو فاعل، اور ما پھر ظرف، اور المدیری مضاف الیہ. ایگزیکٹلی وہی کنسٹرکشن ہے. نمبر 4 دیکھتے ہیں. من معاکا یا لیو. ہاں، اس کا ٹرانسلیشن کریں، کوشش کریں. من، who is معاکا with you او علی، ٹھیک ہے. who is with you او علی. سوال ہے نا. معی زمیلی، بیوٹیفل لینگویج. اس کے اندر مجھے لگتا ہے اس لینگویج میں ایک جیسے لگتا ہے جیسے پانی گر رہا ہے نا، جھرنا سا ہے پڑھتے ہوئے مزہ آتا ہے. اس کے اندر ایک ردم ہوتا ہے. معی میرے ساتھ، زمیلی میرا دوست ہے. تو اب اس کا اگر آپ انالیسس کریں گے تو کیا ہوگا؟ مع پھر وہی ہو گیا ظرف، یہ جو جملہ ہے، اچھا، خبر مقدم، شبو جملہ خبر مقدم یا متکلم، اور زمیلو. اب یہاں پہ آپ کے لیے تھوڑی سی زمیلو، پھر یہاں پہ یہ تھوڑی سی آپ کے لیے ایک نئی چیز پھر آ گئی کہ زمیلو یہاں پہ کیا ہے؟ سوری، زمیلو ہے خبر، او سوری مبتدا مؤخر. اب آپ کہیں گے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ آپ کہیں گے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ مبتدا جب مؤخر آتا ہے تو پھر وہ کیا ہوتا ہے؟ نکرہ. یہی پڑھا تھا نا، ابھی تو یہ رول پڑھا ہے، لیکن ہم نے پھر رول توڑ دیا کیونکہ ایکسیپشن آ گئی نا. تو موسٹلی سے مطلب کہ جو بیسک رول ہے وہ یہی ہے کہ مبتدا جب مؤخر ہوتا ہے تو وہ پھر نکرہ ہوتا ہے. لیکن اب یہاں پہ چونکہ یہ میرا دوست ہے نا، تو ہمارے پاس اب چوائس نہیں ہے کہ اس کو ہم نکرہ کریں، کیونکہ ضمیر کے ساتھ اٹیچ ہوا ہوا نا. تو ضمیر کے ساتھ جو بھی اسم اٹیچ ہوگا تو وہ پھر معرفہ ہی ہوگا. تو پھر ایکسیپشنل کیس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جب بعد میں آئے کبھی کبھی مبتدا. اب مائی کو، ما کو اب مبتدا نہیں بنائیں گے. یہ کتنے لفظ ہیں ذرا اگر آپ غور کریں، اگر آپ کو میں الگ الگ لکھوں، ما پلس یا، ٹھیک ہے نا، اور اس کے بعد زمیلو پلس یا، ایسا ہی ہے نا. یہ 4 ہیں، 1 2 3 4، 2 ضمائر ہیں اور 2 اسم ہیں. پہلے والا ما جو ہے، اب ما کو ہم مبتدا نہیں بنا سکتے نا، ہمارے پاس چوائس نہیں ہے، کیونکہ ما ہر حال میں خبر ہی بنے گا، تو یہ پھر خبر ہے، اور یہ تو مضاف الیہ ہے. اب زمیلو ہی کو مبتدا بنائیں گے نا، ٹھیک ہے. تو اب اگر اس کو ہم الٹا دیں، سپوز اس کو الٹا دیں اس جملے کو ہم کہ زمیلی مائی، ایسے بھی تو ہو سکتا ہے نا، میرا دوست میرے ساتھ ہے. کیا خیال ہے؟ ایسے ہو سکتا ہے نا صحیح جملے کا طریقہ. پھر زمیلو مبتدا بن جائے گا، مبتدا تو وہ آلریڈی ہے، لیکن جو سوال ہے اس کے حساب سے یہی کنسٹرکشن ٹھیک ہے. ذرا نوٹ کریں، تمہارے ساتھ کون ہے اولی،
ٹھیک ہے. اگر وہ کہے میرا دوست میرے ساتھ ہے تو یہ غلط ہے، اس طرح نہیں بولنا. جواب جو سوال کے حساب سے یہی جواب صحیح ہے. وہ کہتا ہے تمہارے ساتھ کون ہے تو آپ کہیں گے میرے ساتھ. میرے ساتھ سے شروع کریں گے نا جملے کو. ود می، ہو از ود یو او علی. ود می کون ہے؟ میرا دوست، میرے ساتھ میرا دوست ہے. تو یہ سیم پیٹرن پہ، بالکل پیٹرن سیم ہوگا نا. تو یہ ایکچولی انشاءاللہ میں اس کو ایک دن آپ کو یہ بتاؤں گی کہ یہ کیوں اس طرح. شروع میں بہت مزہ آتا ہے یہ سمجھنے کا کہ جیسے یہ سوالوں کے جواب کی وجہ سے رول بنتا ہے. کہ جیسے پوچھا جائے گھر میں کون ہے تو آپ کہیں گے گھر میں ایک آدمی ہے، کوئی آدمی ہے. تو کہ آدمی کہاں ہے تو پھر کہیں گے آدمی گھر میں ہے. یہ دو سوال ہے نا، دونوں کے جواب کے حساب سے پھر جملہ بنے گا. جب پوچھا جائے گھر میں کون ہے تو پھر کہے گا فی البیتی رجل، کہ گھر میں آدمی ہے. اگر پوچھا جائے گھر میں آدمی کہاں ہے تو پھر کہیں گے الرجل، الرجل فی البیتی. تو الٹ ہو جائے گا وہ. انشاءاللہ یہ لکھ کے میں نیکسٹ ٹائم بتاؤں گی، آج ٹائم نہیں ہے. چلیں تو یہ پھر ایک جملہ اس میں ہو گیا. آمنہ معہا زوجہا، آمنہ اس کے ساتھ اس کا ہسبینڈ ہے. یہ تو آپ آلریڈی کر چکے ہیں، اس کا ہسبینڈ ہے. آمنہ تو مبتدا اور پھر یہ پورا جملہ جو ہے یہ اس کی خبر ہوگی. یہ آلریڈی آپ کر چکے ہیں تو اس کو ہم نہیں دہراتے. جیسے پچھلے لیسن مطلب لیسن ہی کا جو لاسٹ جملہ تھا نا وہ یہی تھا. نمبر 6، خرجہ ابی من البیتی، نکلے میرے فادر گھر سے. تو خرجہ فعل، یہ تو آنکھیں بند کر کے آپ بول دیں گے. اب بتائیں کہ اس کا فائل کہاں ہے. مستتر، ابو، ابھی نہیں کہیں گے، آپ کہیں گے ابو. آپ ابھی نہیں کہیں گے، آپ کہیں گے ابو فائل، کیونکہ فائل مرفوع ہوتا ہے نا. تو اب وہ تو یا کی وجہ سے یا متکلم جب اٹیچ ہوتی ہے تو اس کو کسرہ دیتی ہے نا، لیکن ایکچولی یہ ابو ہے. تو نہیں اس طرح نہیں ابو لکھیں گے، یا کے ساتھ اس طرح ابو نہیں ہوتا. یاد آ گیا. کیسے ہوگا اس کے ساتھ؟ یا کے ساتھ حرکت کا اعراب. حرکت کا اعراب ہوتا ہے نا یا کے ساتھ، ایکسیپٹ ٹو یا متکلم. یاد ہے؟ تو ابو ہے یہ ایکچولی، ابو اور ساتھ یا نے اس کو کسرہ دے دیا نا، تو یہ حرکت. تو خرجہ نکلے، کون نکلا؟ فادر، میرے فادر. تو ابو جو ہے وہ فائل ہیں اور یا متکلم مضاف الیہ. انشاءاللہ اس کی آپ کو بہت پریکٹس ہوگی آج. من حرف جر، البیتی اسم مجرور، جار مجرور، سٹاپ، خبر نہیں کہنا. من خرج معہو، اب اس کا کیا ٹرانسلیشن ہوگا؟ who left with him، who left with him، اس کے ساتھ کون نکلا. کہہ رہے ہیں کہ میرے فادر نکلے، میرے فادر گھر سے، میرے فادر گھر سے نکلے اینڈ ان کے ساتھ کون نکلا، مطلب یہ ہے نا. ٹھیک ہے. خرجہ، میں ایک ایک ورڈ کا ٹرانسلیشن کروں گی. نکلا، معہو ان کے ساتھ، امی، امی اردو والی امی نہیں ہے اردو میں ہم امی اپنی مدر کو بولتے ہیں نا، تو یہ امی کیا ہے؟ انکل. یہ ایکچولی ہے دو لفظ ہیں، امن، ٹھیک ہے، پلس یا. تو میرے انکل، مائی انکل. ٹھیک ہے. امن تھا، یا کی وجہ سے کسرہ آ گیا نا، تو امی پڑھیں گے اس کو. چلیں اب آپ بتائیں گے مجھے، بہت انٹرسٹنگ ہے یہ. خرج فعل، نکلے ان کے ساتھ میرے انکل، فعل، ما ظرف. اب بتائیں فائل کہاں ہے؟ نکلنے والا فائل کہاں ہے؟ مستتر یا کیا؟ فائل لفظ کون سا اس میں؟ ابھی تو میں نے ٹرانسلیشن بھی کر دی، اب تو آسان ہونا چاہیے. دیکھیں دوبارہ ٹرانسلیشن کرتی ہوں پھر شاید سمجھ جائیں. نکلے ان کے ساتھ میرے انکل. تو نکلنے کا جو فعل ہے ہمیشہ یاد رکھا کریں، نکلنے کا جو بھی لفظ ہوتا ہے فعل ہوتا ہے اس کو کر کون رہا ہے، کیونکہ ڈوئر آف ایکشن ہونا چاہیے نا. ایکشن کو کون کر رہا ہے؟ تو کون کر رہا ہے؟ نکلنے والے انکل ہے نا. ٹھیک ہے نا. تو انکل جو ہیں وہ فائل ہے نا، امی فائل ہوں گے، لیکن ایکچولی ہم کہیں گے امو.
अम्मू फाइल, ठीक है, बोलते हुए हम कहेंगे अम्मू फाइल, और या मुतकल्लिम मुदाफिल है। अब बताएं माहू, उस उनके साथ, तो हु की ज़मीर किसकी तरफ पलट रही है? ज़मीरों को तो ज़रूर देखना होता है ना, ज़मीर किसकी तरफ पलट रही है? शाबाश, अबू की तरफ, ठीक है। फादर के साथ चचा निकले ना, चाचा जी जो हैं वो अबू के साथ निकले ना, उनके भाई, तो फिर यहाँ पे अबू की तरफ पलट रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको समझ आ गई ये सारी कंस्ट्रक्शन, फेलिया जुमला की समझ आ रही है। कभी फाइल शुरू में आ जाता है, कभी बाद में आता है। देखें अब फाइल दूर है ना, बीच में एक ये आ गया, मुरक्कब आ गया, फाइल दूर चला गया। ज़रूरी नहीं कि फाइल बिल्कुल साथ हो, मोस्टली करीब होता है, लेकिन कभी कभी दूर भी हो जाता है फाइल, तो इसलिए इंशाल्लाह। तो इसको जी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ये ज़ुबान, दिल चाहता है इसको करते जाओ। तो अब आपको मैं ना ये होमवर्क दे रही हूँ, ये वाले जुमले जो है ना ये आप करेंगे, ठीक है। अब ये इसी पैटर्न पे हैं तकरीबन ये 6 सेंटेंसेस। जब तक आप खुद नहीं करेंगे ना आपको खुद मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं आपको अभी से बता रही हूँ कि ये वाले यहाँ से लेके ये 6 सेंटेंसेस जो है ना ये आपका होमवर्क है। इंशाल्लाह ताला इसको आप करेंगे, कोई मुश्किल पेश आएगी तो देख लीजिएगा, फिर उसमें हम लोग वो कर लेंगे ना। तो ये एक्सरसाइज नंबर, हाँ ये जो है ये तो खाली एक चार्ट बना हुआ है जो ज़माइर के साथ है, इसको भी पढ़िएगा। बैतुन से बैतुका, बैतुहू, बैतुहा, बैती, इसमें सिर्फ 4 ज़माइर हैं, का, हु, हा और या। ये सिर्फ गौर करने के लिए, पढ़ने के लिए। और मैं आपको दूंगी, आपको इनसे गर्दान भी बनानी होगी इंशाल्लाह ताला, वो मैं होमवर्क में भेजूंगी। तो इसी तरह अबू का, अबूहू, अबूहा, अबी, और अखू का, अखूहू, अखू हा, अखी। तो ये जो है ये कम अज़ कम सवाल आपका एक्सरसाइज है, और ये नंबर 9 भी आपकी एक्सरसाइज है। इसमें कुछ भी नहीं, इसमें आपने बताना है मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ कौन से हैं, ये तो आपको आता है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद यहाँ पे, ठीक है, ये वाली एक्सरसाइज जो है ये वाले एराब लगाना, इंशाल्लाह ये आपको मैं एक्सरसाइज को करके दूंगी, डोंट वरी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये आपका लेसन अब ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह ताला ये एक्सरसाइजेज आप कीजिएगा। लेसन नंबर 10 काफ़ी लंबा था, लेकिन बहुत सारे रूल आपने इसमें पढ़े। नेक्स्ट टाइम जितने रूल इसमें पढ़े हैं ना वो आप सारे नोट करके आइएगा। मैं आपको अगला लेसन शुरू कराने से पहले ये सारे रूल पूछूंगी, समझ गए आप लोग? तो वो सारे रूल चेक करके आइएगा, सिर्फ लेसन नंबर 10 के रूल, कि कितने रूल हमने उसमें नए पढ़े हैं, ताकि आपको एक वो ओवरऑल इसका वो स्केच समझ आ जाए। तो मैं भी बना के लाऊंगी, आप लोग भी करके आइएगा। तो बहुत इंटरेस्टिंग रूल है, लेकिन इकट्ठे जब पढ़े ना पता चले तो फिर पता चलता है, ठीक है। नए वर्ड्स क्या हैं? अज़मीलू, यहाँ पे सारे दिए हुए हैं, ये देखें। आप लोग अगर चाहें तो पहले आप खुद लिखिएगा, देखिए लेसन खोलिएगा, वहाँ से देखिएगा फर्स्ट पेज पे आपको कौन कौन सा रूल मिलता है, फिर उसके बाद सेकंड पेज खुद लिखिएगा। फिर बाद में बेशक ये पॉइंट टू रिमेंबर जो है यहाँ पे ये सारे रूल हैं, ये हम नेक्स्ट टाइम फिर डिस्कस करेंगे, अभी नहीं मैं करना चाहती। मैं चाहती हूँ आप खुद से करें ताकि आपको खुद से समझ आए, ठीक है। और न्यू वर्ड्स भी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे। दुआओं में याद रखिएगा इंशाल्लाह ताला। जज़ाकुमुल्लाहु खैरुन। अल्लाह ताला आप सबके इल्म में इजाफ़ा करे और हम सबके, और आपके लिए आसान बना दे इस इल्म को सीखना, क्योंकि ये अल्लाह की ज़ुबान है और ये बहुत ही मीठी ज़ुबान है। जैसे आप कह सकते हैं ना लिटरली कि मीठी ज़ुबान है, इसको पढ़ने का बहुत मज़ा आता है इंशाल्लाह ताला। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।